تعديل عقلي ما طوب لعيقة سلام علي بالعوضة يا بابا عسانية بابا يا عارف هاي تري اتنی مهنگی تو جواب لگی ہے بابا سوال ہے کوئی جواب نہیں لگی چل ٹھیک ہے بھائی اگلی بار دونے پچاس پچاس روپے ڈال کے پیئیں گے ٹھیک ہے بھائی جس کو بھی پینی ہے سبسکرائب کر دو بھائی ٹھیک ہے بھائی کر دو بھائی بائے بائے